جلسوں کے لیے میدان بھرنے کے بجائے عوام کی معاشی حالت بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ جلسے 2028 میں کریں گے، ابھی وعدے پورے کرنے کے لیے محنت کرنے کا وقت ہے۔ وزیراعظم کا پیغام۔ سوات کے علاقے مالم جببہ میں اعلیٰ سطح کے غیر ملکی وفد کی موومنٹ کے دوران پولیس وین کے قریب دھماکہ، ایک اہلکار شہید، چار زخمی۔ پولیس موبائل وی آئی پی قافلے کی سیکیورٹی پر مامور تھی۔ صدر مملکت کی دھماکے کی مذمت، دہشت گرد عناصر نہ صرف ملک و قوم بلکہ انسانیت کے دشمن ہیں، آصف زرداری کا دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کوششیں جاری رکھنے کا عزم۔ اور جنوبی خیبر پختونخوا میں صوبائی حکومت کی ریڈ ختم ہو چکی، اس وقت نو گو ایریا کی صورتحال ہے۔ وفاق نے صوبائی حکومت کو 600 ارب روپے دیے، وہ کہاں گئے؟ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنجی کا پروگرام دوسرا رخ میں سوال۔